हजरत हमजा ने अल्लाह से दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा इनका रुश्तन फज अल तस्दी कहू फी कल्बी, अगर अल्लाह तेरे पैगंबर मोहम्मद का दीन सच्चा है तो मेरे दिल में इसकी सदाकत को डाल दे। हजरत हमजा को शरे सदर हो गया। हजरत हमजा नबूवत की खिदमत में आए और कलमा पढ़ा, अशहदु अल्लाह इलाह इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। फिर हजरत हमजा ने कलमा पढ़ने के बाद जो अल्लाह के पैगंबर की शान में पहला कसीदा पढ़ा, उसमें हजूर को मुस्तफा भी कहा, हजूर को मुता भी कहा। हम मुस्तफा तो कहते हैं, नबी पाक सल्लम को मुस्तफा कहना ये ईमान के लिए काफी नहीं है। हजूर को मुस्तफा भी कहो, नबी को मुता भी कहो। ये तो काफिर भी कहेगा कि हजूर का इंतखाब अल्लाह ने किया था, लेकिन बात यह है रब ने इंतखाब किया नबूवत के लिए, हमने इंतखाब करना है नबी पाक का खुद को उनका गुलाम बनाने के लिए। हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, हमिदुल्लाह नहदा फुआदी इला इस्लाम वद्दीन हनीफी लदीन जा मिन रब्बिन अजीजी خبير بالعباد به لطيف اذا تليت رسائله علينا تهدر دم ذل لب الحسيف رسائل جاء احمد هدا رسائل جاء احمد من هداها بايات مبينه الحروف فلا احمد مصطفى فينا مطاع فلا تسوه بالقول الانيف فلا بالله مسلمه لقوم वलम्मा नक़्ज़फ़ीहिम बिस्सुयूफ़। अल्लाह करे आप अरबी भी आए, अरबी नहीं होती अपनी औलाद इस मदद से दाखिल कराओ, चलो औलाद ही अरबी पढ़ ले। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, हमिदुल्लाह नहदा फुआदी इला इस्लाम वद्दीन हनीफी, अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे दीन हनीफ की नेमत अता फरमाई। इजातुलियत रसाकिनहु अरीना तहदर दम जिल्लुबिल हसीफी, ए अल्लाह इस पैगंबर की जबान से जब तेरी आयात तिलावत होती है अकलमंद की आंखों से आंसू जारी होते हैं। रसाकिन जा अहमद मन हदाहा बिल आयात मुबय्यनतिल हुरूफी, ये पैगंबर जो पारे लेकर आया है इनका एक हरफ अलग अलग है और तेरी तरफ से है। अहमद मुस्तफा फीना मुताउन, हमने जिस अहमद का कलमा पढ़ा है अहमद मुस्तफा भी है और मुता भी है। फला तासव बिल्कौल अनीफी, ऐ लोगो बुरे जुमले कह के इस मुस्तफा की तोहीन न करो। फला बल्लाह मुस्लिमहु लिकौमिन वलम्मा नक़्ज़फ़ीहिम बिस्सुयूफ़ी, आज तो हमजा जबान से कह रहा है हम अपनी तलवार इस्तेमाल करेंगे मगर पैगंबर तक हाथ नहीं जाने देंगे। हजरत हमजा ने अल्लाह के पैगंबर को मुस्तफा भी माना और मुता भी माना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा आए तो नबी पाक की शान में कसीदे पढ़ने वाली मदीना मुनव्वरा की छोटी बच्चियों ने कहा, तलाल बद्र अलैना मिन सनियात अलविदाई वजब शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाह दाई अय्युह अलमबूस फीना जित मिन अम्र अलमुताई। उन बच्चियों के जुमलों पे गौर करो, तलाल बद्र अलैना मिन सनियात अलविदाई, कहते हैं चौदहवीं रात का चांद घाटियों से निकला हमारे घर पे आया है। वजब शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाह दाई, जब तक अल्लाह तौफीक दे हमें इस नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अय्युहल मबूस फीना जित मिन अम्र अलमुताई, अल्लाह के पैगंबर आप आए नहीं, अल्लाह ने आपको भेजा है, आप आए नहीं अल्लाह ने आपको भेजा है, आप आए नहीं अल्लाह ने आपको भेजा है, लेकिन शुक्रिया। वजब शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाह दाई,
जब भेजा अल्लाह ने है तो शुक्र किस बात का। वजब शुक्र अलैना मा दा लिल्लाह दाई। आज बाज लोग ये बात नहीं समझते। मुझे एक शख्स ने कहा, तुम उलमाए देवबंद ये बात कहते हो, अल्लाह ने कायनात को पैदा किया, तखलीक का सबब मोहम्मद की जात है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह तो कुरान में कहते हैं, मा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून। रब ने इबादत के लिए पैदा किया। कुरान कहते हैं तखलीक कायनात का सबब इबादत है। तुम कहते हो तखलीक कायनात का सबब हजरत मोहम्मद है। मैंने पूछा भाई तुम्हारे शहर में आया हूं मैं, अगर तुमसे पूछे कि मौलाना क्यों आए, आप कहेंगे जी बयान करने के लिए। अगर मुझसे पूछो क्यों आए तो मैं आपकी मस्जिद में कहूंगा इसलिए कि मौलाना अमजद सईद ने मुझे दावत दी। साथी कह रहे थे हम जोर से बैठे। मैंने कहा आप अपनी जोर याद है, आपको मेरी असर मगरब इशा का पता नहीं है। मैं कारगुजारियां सुनाता हूं, मेरी आदत नहीं है। सफर तवील है, बंदा अलील है, वक्त कलील है, ये बातें मुनासिब नहीं है। खुद ही पता चलता आदमी बीमार है या नहीं। आप अंदाजा करें परसों रात 3 बजे हम सोए शेखपुरा, फजर पढ़ के मैंने सफर किया, जोर के बाद जामे रब्बानिया में आया था। रात 9 बजे पीर महल में था, रात 12 बजे कमाली में था, सुबह 10 बजे सरगोधा अदालत में था, जोर के बाद सरगोधा में जलसा था और रात 10:30 या 11 बजे मौलाना अब्दुल्ली आबिद साहब के यहां था और अभी 12:30 बजे तो मैं आपके सामने बैठा हूं। तुम्हें अपनी जोर याद है, हमारा वक्त तो किसी को याद नहीं। खैर मैं कारगुजारी इसलिए नहीं सुनाता कि मैंने बहुत बड़ा काम किया है, अल्लाह की कसम ये काम नहीं है। मैं समझता हूं अल्लाह का इंतखाब है, अल्लाह सबको कबूल फरमा रहा है। हम समझते हैं अल्लाह का इंतखाब है। आप तो अपने शहर में भाई हरून हनफी कल मेरे साथ थे, मुझे कहते हैं मौलाना लाहौर के बाद आपके साथ चलें तो फिर पता चलता है कि मुल्क में दुश्मन परेशान क्यों है। मैंने कहा दुश्मन को परेशान रखना भी इबादत है। इबादत है ये, दुश्मन को परेशान रखना भी इबादत है। कई यहां बैठे हैं, अल्लाह पाक इन सबको समझ अता फरमाए। जो परेशान है अल्लाह उनकी परेशानियां दूर फरमाए। हम तो दुआ मांगते हैं हमारे आने पर जो खुश हैं अल्लाह उनको मजीद खुशियां दे, और जो परेशान है अल्लाह उनकी परेशानियां दूर फरमाए। इनकी परेशानियां जिस जबान से दूर होती हैं वो जबान अल्लाह करे आप इस्तेमाल करें। मैं समझ लू इनकी परेशानियां किस जबान से दूर होती है। मुझे कहता है जी आप क्यों आए, मैंने कहा बयान करने के लिए। मुझे कहता है क्यों आए, मैंने कहा तू बता क्यों आया। कहता है बयान के लिए, मैंने कहा मैं तो आया हूं, मुझे मेजबान ने दावत दी है, आप बता तेरी बात ठीक है या मेरी बात ठीक है। कहते हैं दोनों ठीक है। क्या कहते हैं दोनों। मेजबान दावत न देता तो मैं ना आता, और अगर बयान मकसूद ना होता तो तब भी आए बयान के लिए, मगर सबब मेजबान बना है। अब सामीन का हक बनता है कि मेजबान का शुक्रिया अदा करें। आप ना होता, आप ना होते तो हमारे पास उलमा ना आते। हम कहते हैं तखलीक का सबब हकीकी, ये तो इबादत है, मगर अल्लाह ने सबब जारी हजरत मोहम्मद को बनाया है। इबादत अल्लाह की करो, शुक्रिया पैगंबर का अदा करो। दोनों में कोई टकराव नहीं है, एक इल्लत है एक सबब है, मगर इल्लत और सबब में आवाम तो फर्क नहीं समझ सकती, इसलिए मैंने आसान लफ्ज इस्तेमाल किए। एक सबब जाहिरी एक सबब हकीकी। कायनात में आए तो अल्लाह ने हुक्म दिया, बकाजा रब्बू का अल्लाह ताबुदू इल्ला इया हो बबिल वालिदीन इहसाना। तुमने इबादत अल्लाह की करनी है और तुमने वालदैन के साथ अदब से पेश आना है।
अल्लाह अगर वालिदैन मोमिन हो तब, फरमाया नहीं काफिर हो तब। अल्लाह अगर वालिदैन सालिहीन हो तब, फरमाया नहीं फासिक हो तब। अल्लाह अगर माँ तहज्जुद गुजार हो तब, फरमाया तहज्जुद गुजार नहीं। अगर माँ बद किरदार हो तब भी तेरे जिम्मे अदब है। अगर माँ तहज्जुद पढ़े तब भी अदब, माँ अगर सलमा देखे तब भी अदब, बाप दाढ़ी रखे तब भी अदब, बाप दाढ़ी मुंडा दे तब भी अदब। अल्लाह रिजक दे तब भी इबादत, अल्लाह रिजक छीन ले तब भी इबादत, अल्लाह औलाद दे तब भी इबादत, अल्लाह औलाद को मौत दे तब भी इबादत, अल्लाह गिना दे तब भी इबादत, अल्लाह फकर दे तब भी इबादत। अल्लाह की इबादत का तल्लुक गिना के साथ नहीं है। रब फकर दे तब भी सजदा उसी को। अल्लाह की इबादत औलाद के साथ नहीं है। औलाद छीन ले तब भी सजदा उसी को। अल्लाह की इबादत सेहत के साथ नहीं है। अल्लाह मर्ज दे तब भी इबादत उसी को। तो वालदैन का अदब तकवे ईमान के साथ नहीं है। अगर कुफर हो तब भी अदब वालदैन का, अगर साले हो तब भी अदब वालदैन का। वजह ये कि कायनात में मैं और आप आए हैं, आने की असल वजह अल्लाह का हुक्म है, आने की जाहिरी वजह वालदैन का वजूद है। अगर अल्लाह हुक्म न देता हमें वजूद न मिलता, अगर वालदैन मौजूद न होते हमें वजूद तब भी न मिलता। तो कायनात में आने की इल्लत अल्लाह का हुक्म है, कायनात में आने का सबब हमारे वालदैन का वजूद है। बिल्कुल इसी तरह कायनात में आने की इल्लत अल्लाह की इबादत है, कायनात में आने का सबब पैगंबर की जात है। इबादत कर तो अल्लाह की, शुक्र अदा कर तो मोहम्मद का। इसलिए हम इबादत, इसलिए हम इबादत। शाने साहबा जिंदाबाद, हुस्मते साहबा जिंदाबाद, खिलाफते राशिदा जिंदाबाद। बुलंदवा से लो जिंदाबाद क्या होता है, हक क्या दिया आपको? खिलाफते राशिदा हर इलाके का मर्ज होता है। आज एबाद जैसल के बाद फूल आया, भाई हरून मेरा फूल सुन रहे थे, तो उनने थोड़ी सी बात की कि तुमने इश्तेहार छापा ऊपर यादा मदद क्यों नहीं लिखा। तो हरून ने कहा ये जवाब तो मौल नहीं देंगे। मैंने कहा जनाब क्या दिल्ली हुई है? कहते इश्तेहार छापा तो आपने यादा मदद क्यों नहीं लिखा। मैंने कहा यादा मदद का अकीदा रखना तो जरूरी है, इश्तेहार लिखना तो जरूरी नहीं है। मुझे कहते हैं लिखना तो चाहिए था। मैंने कहा हमने रोजनामा इस्लाम में इश्तेहार दिया है, यारदा मदद भी लिखा है, खिलाफ किराज का हक चार यार भी लिखा है। मुझे कहते हैं जी हक चार यार नहीं सारे यार। मैंने कहा इसलिए मैंने चार यार की बात की है कि मुझे पता है एबताबाद में मर्ज कौन सा है, मुझे पता है तुम्हारे शहर के अंदर मर्ज कौन सा है। बाद लोगों के पेट में दर्द उठती है कि हक चार यार ना कहो। हमने कहा पैगंबर के सारे बरहक हैं, मगर जिस खिलाफत का वादा कुरान में है वो चार है। वो कौन है? हजरत अमीर माविया खलीफा हम मानते हैं, हजरत हसन खलीफा हम मानते हैं, अब्दुल्ला बिन जुबैर खलीफा हम मानते हैं। जेकर जिनको खिलाफत देने का वादा वो चार है, अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली। तो मैं ये तो खैर बात समझना, मैं अपने उन्वान को थोड़ा सा ले कर रहा हूं। तो हमने इबादत करनी है अल्लाह की, इसलिए कि अल्लाह का हुक्म इल्लत है हमारे वजूद की। हमने शुक्रिया अदा किया पैगंबर का, क्यों? इसलिए कि पैगंबर दुनिया में आने का सबब है। लोगों ने कहा क्यों हम शुक्रिया अदा करें हुजूर का, अगर अल्लाह न चाहते हमें वजूद न मिलता। अल्लाह ने चाहा हमें वजूद मिला। बाज लोग अकल के अंधे और कोड मक्स होते हैं, इतनी मोटी सी बात नहीं समझते। फिर मैं मिसाल देकर समझाता हूँ। अगर आप मेहमान बन के मेजबान के आगे, मेजबान ने तुम्हें देसी मुर्ग देसी घी में तल कर दिया, ऊपर तुम्हें मशरूबात भी पेश किए, उसको हजम करने के लिए तुम्हें दालचीनी का कावा भी दिया, लेकर तुम उठे और शुक्रिया अदा नहीं किया। लोगों ने पूछा अरे अकल के अंधे इसका शुक्रिया तो अदा कर देते। आपने कहा नहीं शुक्रिया किस बात का, अल्लाह ने हमारा रिस्क लिखा था हमने खा लिया। अल्लाह न लिखते हम रिस्क न खाते, ये अल्लाह ने खिलाया इसका कौन सा एहसान है। हम शुक्रिया अदा करें। आप 15 दिन बाद फिर जाए वो तुम्हें ताजा
लिहाजा पानी भी पेश नहीं करता, तुम्हें चाय का कप भी पेश नहीं करता, बैठने के लिए कुर्सी भी नहीं देता। आपने मुंह को मुंह बसोरा और उठ के आगे, मेरे मुंह पे 12 बजे है, घर से बाहर निकले, किसी ने पूछा भी क्या हुआ तुम्हारे मुंह पे 13-14 क्यों बजे है, यार कैसा मेजबान है, हम इसके घर गए हैं, पानी भी नहीं पूछा, इसके घर गए हैं, अरे चाय भी नहीं पूछी, ये कैसा बद अखलाक आदमी है। उसने फौरन कहा, अरे कल जो तुम्हें मुर्गा मिला था हमने कहा शुक्रिया अदा करो, तो तुमने कहा इसका क्या एहसान है, रब ने रिस्क लिखा था हमने खा लिया, आज उसका क्या कसूर है, रिस्क लिखा था तुमने खा लिया, यहाँ नहीं लिखा था नहीं खाया, उसका शुक्रिया अदा नहीं करते, इसको सलाते क्यों पढ़ते हो। फिर पता क्या है, नहीं यार फिर भी कोई मेहमानी की चीज है, उसने कहा जो उसने कहा था शुक्रिया भी कोई चीज है ना, तो तुम्हें शुक्रिया अदा करते वक्त जबान नहीं चली, लगे तो किसी बात को। अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया मल्लम यश्कुरिन्ना सलम यश्कुरिल्लाह, जो लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता अल्लाह के शुक्रिया अदा नहीं करता, अल्लाह का शुक्र अदा वो करेगा जो लोगों का शुक्रिया अदा करता है, वरना रब का शुक्र भी अदा नहीं कर सकता। कभी ये बात नहीं समझते तो मैं समझाने के लिए कहता हूं, एक आदमी था वो ये मसला समझा नहीं, किसी आदमी के बाग में गया, अंगूर के बाग थे, अंगूर तोड़े और खाए, मालिक ने पूछा नौकर से भैया अंगूर टूटे, उसने कहा एक आदमी आया तोड़ के खा गया, मालिक ने पूछा तूने पकड़ा क्यों नहीं, कहते जी कल पकड़ूंगा आज गलती हो गई। कल वो आया तो मालिक ने और नौकर ने उसको पकड़ा और मालिक के यहां पेश कर दिया, उस मालिक ने पूछा तुमने हमारे अंगूर क्यों तोड़े, कहते जी मेरा कसूर तो नहीं है, अंगूर भी अल्लाह के मैं भी अल्लाह का, रब ने खिलाना चाहा हमने खिला लिए, तुम खाम हार डालते हो। उसने कहा चलो ये बेवकूफ है इसको आज जाने दो, कल सही। ये फिर कल आया अंगूर तोड़े, नौ मालिक ने कहा इसको पकड़ो, उसको पकड़ा, कहा इसको दरख्त के साथ बांधो, बांध दिया, कहा ये डंडा पकड़ो और थूक करो और बिस्मिल्लाह पढ़ के इसकी कमर पे 2-4 लगाओ। जब उसने 2-4 डंडे फेंके वही चोर रोने लगा, पूछा क्यों रोते हो, कहता है मुझे माफ कर दो आइंदा नहीं आऊंगा। उसने कहा हमारा कोई कसूर नहीं है, जिस अल्लाह की खजूर है, जिस अल्लाह के अंगूर है, उसी अल्लाह का डंडा है, जब तक अल्लाह तुझे ये अंगूर खिलाता रहा तू खाता रहा, जब तक अल्लाह डंडे खिलाएगा ये भी खिलाता जा, हमने थोड़े डंडे मारे हैं, रब ने तुझे अंगूर खिलाए, उसी रब ने तुझे डंडा खिलाया, तो कल तक तूने अंगूर खाए हैं, तूने मजे लूटे, आज तू डंडे खा के मजे लूट ले। कहते जी मुझे माफ कर दो आइंदा नहीं होगा, मुझे मसला समझ आ गया है। कभी आदमी का मसला दलील से समझ नहीं आता, आदमी को सख्त लहजे से समझ आता है, कभी मसला आदमी को नरम जबान से समझ नहीं आता, गरम दलील से समझ आता है, कभी आदमी को मसला अरे मोहब्बत की जबान से नहीं समझ आता, उसको डंडे की जबान से समझ आता है। अगर तुम्हें यकीन ना आए ना तो मैं कहता हूं सखर में जब पहला मेरा अंदरून सिंध का दौरा था तो गैर मुकल्ले दीन को धोखा लगा, हजरत बुकाड़ी के हिरम को देख के जो मेरे जलसे में सखर में आए, एक बार वक्त खड़ा हुआ और मेरी कुर्सी के पास आया, प्याज के बाद आकर कहता है कि जी आप मुझे मौका दो मैं तुम्हारी कुर्सी पे बैठ के तुम्हारे दलाइल का जवाब दूंगा। मैंने कहा SHO अपनी कुर्सी MNA को नहीं देता, मैं सुन्नी खतीब होके भला बिदती को कुर्सी दे दूंगा। मेरे साथ एक मुजाहिद जो पंजाब से गया था, गरीबान पकड़ा रसीद के वहां खड़ा कर दिया, कहा यह खड़ा होकर सवाल कर, तो उसने सिर्फ एक जुमला कहा, कहते 1.5 घंटा मौलाना अवल फौल कह रहे थे, मैंने अभी सवाल किया, मैंने कहा सिंध के मुसलमानों तुम्हारी गैरत मर गई है, मैंने कुरान बयान किया ये अवल फौल कहता है, मैंने पैगंबर की रिवायत पढ़ी है ये अवल फौल कहता है, ये गुस्ताख मस्जिद में रहने का हकदार नहीं है, उसको उठाया उठा के मस्जिद से बाहर फेंक दिया। वो इंकार मुकल्ले थे, वापिस जब हम वापिस अंदरून सिंध के दौरे पे वापसी पे आए तो वो 1.5 किलो पहुंचे, गैर मुकल्ले दीन ने मौलवी से कहा हजरत बुकाड़वी तो बड़े अच्छे थे, मौलाना घूमन तो बड़ा
رابط زبان ہے، وہ تو بڑے حرم والے تھے، یہ تو بہت سخت ہے۔ پوچھا کہ ہوا گیا کیا؟ ہمارا نوجوان گیا تھا مسجد سے باہر پھینک دیا۔ اس نے کہا تمہیں کس نے کہا تھا اسے پکا لو؟ میں نے کہا آج تو تمہیں مسجد سے پھینکا ہے، اگر آئندہ تم نے ہمارے جلسے میں گڑبڑ کی ہے، میرے رب نے چاہا ہم تمہیں یہاں سے نہیں، ممکن ہے تمہیں اس دنیا سے باہر اٹھا کے پھینک دے۔ اگر تم نے وجود کو برقرار رکھنا ہے، حنفیت سے ٹکرانے کی کوشش مت کرنا۔ اگر تم دلائل سن سکتے ہو سنو، اگر دلائل سننے کی ہمت نہیں ہے ہماری مسجد سے کوچ کرو، لیکن یہ تم گڑبڑ کرنے کی کوشش مت کرنا۔ وہ دن اور یہ دن الحمدللہ آج تک پورے ملک میں میرے جلسے میں کسی غیر مقلد نے گڑبڑ نہیں کی۔ میں سمجھتا ہوں جو دلیل سے سمجھے اس کو دلیل پیش کر دو، اگر دلیل نہیں سمجھتا اس کا دماغ اس رخ سے دور کرو۔ عمر بن خطاب نے ٹھیک کیا ہے، ایک آدمی کو پکڑ کے لائے حضرت عمر کے دربار میں، پوچھا بھی اس کا مقصد کیا ہے؟ کہا یہ قرآن کی غلط تفسیر کرتا ہے، فرمایا اس کو گرفتار کر کے لاؤ۔ عمر بن خطاب کے پاس لائے، ایک لوہے کا کڑا لیا جس میں تیر موجود تھے، اس کے دماغ پہ مارا، کچھ خون نکلا، فرمایا جیل میں ڈال دو۔ دوسرے دن پھر لائے، حضرت عمر نے جرم نے پوچھا، کوئی لوہے کے کیل مارے، خون نکلا، کہا اس کو جیل میں پھینک دو۔ تیسرے دن پھر لائے، اس پر دیانت نے پوچھا امیر المومنین مجھے تم نے کیوں مارا، میرا خون کیوں نکالا؟ فرمایا تیرے دماغ میں کیڑا جو تجھے آرام نہیں کرنے دیتا۔ عمر اس کیڑے کو نکالنا چاہتے، ہاتھ باز نکلا ہوگا، کہتے واللہ خرجت کل لوہا، حضرت وہ کیڑے نکل گئے، اب مجھے معاف کر دو۔ عمر بن خطاب نے کہا چھوڑ دو، اگر یہ دوبارہ کوئی غلط بات کے پھر پکڑ کے میرے دربار میں لاؤ۔ آج وہ بھی عمر سے ڈرتا تھا، یہ بھی عمر سے ڈرتا ہے، عمر کا نام یہ بھی نہیں لیتا۔ عمر کا نام لو تو کیڑے نکلتے ہیں۔ حضرت عمر کا نام لو تو کیڑے نکلتے ہیں نا، یہ کیڑے یہاں پر بھی ہو گئے۔ حضرت عمر کا نام لو گے تو چہرے دیکھو۔ رات کمالیے میرا جلسہ تھا، میں نے ان سے کہا اگر یہاں پہ خناس بیٹھا ہو تو چٹ بیٹھ کے نہ دے، کھڑے ہو کر دے۔ میں آج بھی کہتا ہوں اگر کوئی خناس یہاں پہ موجود ہو چٹ بیٹھ کے نہ دے، چٹ کھڑے ہو کر دے۔ میں جب چٹ کا جواب دوں گا ساتھ آپ اس کا چہرہ دیکھنا۔ آج آپ سناؤ، اگر کوئی آیا تو ہمت کرو بھی چٹ بیٹھ کے نہیں چٹ کھڑے ہو کے دو، پھر میں تمہاری چٹ کا جواب دوں گا، ساتھ ان کے چہرے کے بدن کے رخ بھی دیکھنا۔ اللہ ہمیں بات سمجھنے کی توفیق دے۔ خیر میں عرض کر رہا تھا ہمارے پیغمبر مصطفیٰ بھی ہیں اور متا بھی ہے۔ اللہ کے پیغمبر مدینہ میں یہ ہے تو مدینے کی بچیوں نے کہا ترى البدر علينا من سنيات البلاء وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي ايها المبعوث فينا یہ تب الامر متا ہی۔ آج پیغمبر کا قصیدہ پڑھتا ہے مگر چہرے پہ داڑھی موجود نہیں، آج پیغمبر کا قصیدہ پڑھتا ہے شلوار تخنوں سے نیچے ہے، آج پیغمبر کا قصیدہ پڑھتا ہے ارے ڈھول کی تھاپ پہ، آج پیغمبر کی ترانہ یہی انسان پڑھتا نہیں بلکہ ترانہ گاتا ہے۔ لیکن وہ مدینے کی بچی پیغمبر کو دیکھ کے کہتی ہے ترى البدر علينا، پیغمبر چودھری کا چاند طلوع ہوا ہے اور واقعہ کل ادھر پیغمبر مدینہ گئے ہیں، کہتی ہے ترى البدر علينا، ادھر پیغمبر مکہ سے اللہ کے عرش پہ گئے ہیں سیر کرنے کے لیے، پیغمبر دن کی بجائے رات کو گئے ہیں، ادھر پیغمبر نے ہجرت کی ہے دن کی بجائے رات کو کی ہے، پیغمبر مدینہ پہ پہنچے ہیں۔ مدینے کی بچی کہتی ہے ترى البدر علينا، ادھر بدر چودھری کے چاند کو کہتے ہیں ترى البدر علينا من سنيات الوداع، ارے تم نے پیغمبر کو بدر کیوں کہا ہے؟ پیغمبر رات کو ہجرت کر گئے ہیں۔ علامہ قادری لکھے ایک شاعر میں ڈوب کر کہا تھا، کہتے ہیں میں نے پیغمبر سے اپنے تصور میں ڈوب کے پوچھا، حضرت آپ میراج پہ گئے تھے آپ دن کو نہیں گئے، آپ نے میراج کا سفر رات کو کیوں کیا ہے؟ میں نے پیغمبر سے عالم تصور میں سوال کیا، کل تو یا سیدی نعمتو سر، کل تو یا سیدی نعمتو سر، کل تو یا سیدی نعمتو سر، اللیل علا باجد نہاری، پیغمبر آپ میراج کو گئے تھے دن کی بجائے آپ نے رات کا انتخاب کیوں کیا؟ کہتے مجھے حضور نے عالم تصور میں جواب دیا، قال لا استطيع تقرير رسمي هكذا الرسم في طلوع البدور، ارے زمانے کے وہ تقویمی رسم کو میں نہیں بدل سکتا، زمانے کا تقویمی نظام یہ ہے بدر رات کو نکلتا ہے، ارے میں شمس نہیں ہوں بدر ہوں، میں نے رات کو جانا تھا دن کو نہیں جانا تھا۔ اللہ
نے ہجرت کی ہے، رات کو پیغمبر ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے ہیں، نبی ہجرت کی رات کو جاتے ہیں، پیغمبر کے ساتھ جانے والا پیغمبر کا جان نثار حضرت ابوبکر صدیق موجود ہے، جو پیغمبر کے ساتھ کیا ہے، بغیر تو نبی کی سیرت ہو صدیق کا تذکرہ ضرور آئے گا، پیغمبر کے جانے کے بعد کا تذکرہ ہو صدیق کا تذکرہ ضرور آئے گا، پیغمبر کا دنیا سے آنے کے تارے بعد ہو تب بھی صدیق کا تذکرہ ضرور آئے گا۔ خیر یہ تو میرا عنوان نہیں ہے، میں اس کے گفتگو کروں، لیکن اتنی بات کہتا ہوں، جب پیغمبر ہجرت کی رات ابوبکر صدیق کو ساتھ لے کر گئے ہیں، وہ رات کا منظر تھا، رات کا تذکرہ عالم نبوت کے شاہد نے کیا ہے، صدیق پیغمبر کو لے کے ام معبد کے گھر پہنچے ہیں، صدیق وہاں سے آگے گئے ہیں، پیغمبر بھی صدیق کی معیت میں، ارے دونوں کے ہیں، غلام آقا دونوں ہیں، ساتھ صدیق کے غلام بھی موجود ہیں، پیغمبر مدینہ منورہ پہنچے ہیں، ابو معبد مدینہ منورہ پہنچے، پوچھا تو کون ہے، کہا جی ابو معبد ہے، میرے پاس کیوں آیا، حضور بکریاں چرانے کے لیے آتا، واپس گھر آیا، میں نے ایک چیز کو دیکھا اور ایک کو سنا، میں مدینہ آپ کے قدموں میں پہنچا، پر میں دیکھا کیا تھا، کہ میرے گھر کی بکری تھی، حضور دست نبوت لگا ہے، وہ بکری ہری بھری ہو گئی، پیغمبر میرے گھر میں فاقا تھا، دست نبوت لگے ہیں، ارے گھر میں رزق آ گیا، پیغمبر میرے گھر کے برتن خالی تھے، نبوت آئی ہے، برکت کی برکت ہو گئی، اور میرے گھر کے برتن دودھ سے بھر گئے، یہ میں نے آنکھوں سے دیکھا، اور کچھ پیغمبر میں نے سنا، پر میں تمہیں سنا گیا، کہ ادھر میں گھر میں تھا، میں نے برکت کو آنکھ سے دیکھا، اگر میں نے کان سے توجہ سے سنا، تو مکہ کی سب زمین میں عالم نبوت سے کوئی اعلان کر رہا تھا، جز اللہ رب الناس خیر جزائہ رفیقین حلا خیمتی ام معبدی رفیقین حلا خیمتی ام معبدی وما نزل بالہدا فاحتقت به فقد فاز من امسى رفیق محمدی لیان ابی بکر سعادت جده بشہدته من یسعد اللہ یسعدی لیان بنی کافر مقام فتاته ومقعد حال المؤمنین بمرسدی سلو اختكم من شاتها ولنائها فانكم من اسفل الشاطئ تشهدي فقاتلها لهائل فتحلبت علي يسري امزلت الشاطئ مصبدي کہتے ہیں میں نے عالم غیبوبت سے سنا کوئی کہہ رہا تھا جزا اللہ رب الناس خیر جزائہ اللہ رب اللہ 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 ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں تو بہترین بدلہ دینا ایک کو نہیں دو کو دینا رفیق نحلا خیمتی ام معبدی پیغمبر بھی ام معبد کے خیمے میں ابو بکر بھی ام معبد کے خیمے میں وما نزل بالہدا فاحتدت به تنہا پیغمبر نہیں ابو بکر پیغمبر دونوں مل کر ہدایت کو لے کر آئے ہیں فقط فاز من اوصى رفیق محمدی ارے رات کو وہ کامیاب ہو گیا جو پیغمبر کا ساتھی بنا ہے تذکرہ رات کا کیا ادھر ابو معبد نے قصیدہ سنایا حسان بن ثابت بولے دربار نبوت کے شاعر تھے حسان نے کہا حضور فرشتے پڑے تو میں چپ رہ جاؤں اجازت ہو تو میں بھی پڑھ دوں پر میں تو بھی بول حسان نے فوراً کہا قصیدہ پڑھا کیا لقد خابن لقد خاب قوم غاب عنهم نبيهم وقدس من يسري اليه ويرتدي فقد رخلا فقد لقد خاب قوم لقد خاب قوم لقد خاب قوم لقد قدس من يسري اليه ويرتدي ترحل عن قوم فضلت قبورهم وعل على قوم بنور مجدد هداهم به بعد زلالة ربهم هداهم به بعد زلالة ربهم فارشدهم من يقضي الحق يرشدي نبي يرى ما لا يرى الناس حوله يتلو كتاب الله في كل مشهد حضرت احسان نے قصیدہ پڑھا خیر میں آپ سے کہا تھا میں قصیدے سنانے کے لیے نہیں کھڑا ہوا میں کہتا ہوں ان بچیوں نے کہا تھا تلال بدر علینا من سنیات البدائی بلو شکر علینا ما دار اللہ دائی ایر مبوس بینا یہ تب الامر المتائی پیغمبر آپ مبوس بھی ہیں پیغمبر آپ مطا بھی ہیں اللہ نے آپ کو چنا بھی ہے ہم آپ کی اطاعت بھی کریں گے پیغمبر مصطفیٰ بھی ہے پیغمبر مطا بھی ہے سنی پیغمبر کو مصطفیٰ بھی مانتا ہے پیغمبر کو مطا بھی مانتا ہے پیغمبر کی بات بھی مانتا ہے پیغمبر کو رب کا منتخب بھی مانتا ہے ارے ایک طبقہ وہ آیا جس نے پیغمبر کو مصطفیٰ نہیں مانا وہ کفر میں چلا گیا ایک طبقہ وہ آیا پیغمبر کو مصطفیٰ تو مانا مگر مطا نہیں مانا تم کہو گے وہ دنیا میں کون سا طبقہ ہوگا جو پیغمبر کو مطا نہیں مانتا میں نے کہا وہ تیری صف میں موجود ہے نبی کو مصطفیٰ تو مانے گا ارے نبی کو مطا نہیں مانے گا بچا ہم نے پیغمبر کو مطا مانا کیا مانا پیغمبر جو بولتے تیرے لیے ہو اس پہ عمل کر لے پیغمبر جو عمل کرتے تیرے لیے ہو اس پہ عمل کر دے پیغمبر شخصیات کو دے دے تیرے لیے دے ارے تو اس بات کو مان لے لیکن
लेकिन ये कहेगा नहीं नहीं मैं पैगंबर की बात मानूंगा मगर वो मानूंगा जो मेरा दिल कहते पैगंबर की वो बात मानूंगा जो मेरा माशरा कहते पैगंबर की बात वो मानूंगा जो मेरे घर वाले कहते पैगंबर ने कहा नहीं नहीं ला यो मेरे महातम हत्ता अकून अहबा इलैह मिन वालदिहि व वलदिहि व الناس اجمعین अरे तुम मोमिन तो तब हो तेरा बाप क्या दे नहीं मानना मेरी बात तब भी मान ले अरे तेरा वालिद क्या दे नहीं मानना मेरी बात तब भी मान ले तेरी औलाद क्या दे नहीं मानना मेरी बात तब भी मान ले दुनिया वाले क्या दे नहीं मानना मेरी बात तब भी मान ले अरे सुन्नी वो है बाप न माने ये तब भी माने औलाद न माने ये तब भी माने कबीला न माने ये तब भी माने कबीले को छोड़ दे पैगंबर को देख ले बांदर को छोड़ दे पैगंबर को देख ले औलाद को छोड़ दे पैगंबर को देख ले अरे मुताब कमाना ये था पैगंबर कहता जाए तू मानता जा क्या माना पैगंबर ने किताब दी है अरे तू मान ले पैगंबर ने खिलाफत दी है तू मान ले पैगंबर ने फुका दिए तू मान ले पैगंबर ने सुन्नत दी है तू मान ले एक आया कहते मैं नहीं मानता कहते क्या नहीं मानता मैं कुरान तो मानता हूँ हदीस भी मानता बचा कहते कुरान तो रब ने नाज़िल किया हदीस तो हजूर ने बोली है मैंने कहा पैगंबर खुद तो नहीं बोलता हमा यंतकवानिल हवा रब चाहता है तो बोलता है तो कुरान भी मान ले पैगंबर की रिवायात तो मान ले ये कहते नहीं नहीं मैं पैगंबर की रिवायत तो मान लूंगा लेकिन पैगंबर की रिवायात को पेश करने वाले पैगंबर के सहाबा को नहीं मानूंगा हमने कहा रिवायात को देने वाले तो वही थे अगर तूने उसको नहीं मानना रिवायत पे अमल कैसे करेगा कुरान को देने वाले तो वही थे अगर उनको नहीं मानेगा कुरान पे अमल कैसे करेगा एक और तबका पैदा हुआ चलो तुम कहते हो मैं सहाबा को भी मान लेता हूँ लेकिन सहाबा ने जो अमल दिया था इल्म दिया था उनको लिखने वालों को नहीं मानता हमने पैगंबर को मुस्तफा माना क्या माना तवज्जो रखना नबी मुस्तफा है फिर मुझे कहने दे पैगंबर का वजूद अरे ये भी मुस्तफा रब ने चुना है पैगंबर की बीवी ये भी रब ने पैगंबर के लिए चुनी है पैगंबर की बेटी ये भी रब ने पैगंबर के लिए चुनी है दामाद ये भी पैगंबर का पैगंबर के लिए रब ने चुना है पैगंबर के सहाबा पैगंबर के लिए रब ने चुने हैं अरे इस उम्मत के फुकहा पैगंबर के लिए रब ने चुने हैं अल्लाह की कसम सिद्दीक ये मोहम्मद का नहीं रब का इंतखाब है उमर मुआविया ये रब का पैगंबर का नहीं रब का इंतखाब है पैगंबर के हरम में आने वाली हजरत खदीजा हफ्सा हजरत आयशा ये पैगंबर नहीं रब का इंतखाब है फिर मैं कह सकता हूँ ना अरे पैगंबर मुस्तफा है रब ने चुना पैगंबर के शागिर्द भी रब ने चुने हैं पैगंबर ने खुद कहा इन्नल्लाह हस्तारनी हस्तारनी असहाबी जिस रब ने मुझे चुना उस रब ने इन्हें चुना नारे तकबीर शान मुस्तफा शान सहाबा ताजे तब खत्म नबूवत खिलाफत राशिदा जिस रब ने नबी को चुना उस रब ने नबी की अजवाज को चुना जिस रब ने नबी को चुना उस रब ने नबी की आग को चुना तवज्जो रखना मैं एक बड़ी अहम बात कह रहा हूं तवज्जो रखना एक है नबी के असहाब एक है नबी के अजवाज एक है नबी के आग तवज्जो रखना ये रब ने तीन तबकात का इंतखाब क्यों किया एक तबके का नाम असहाबे नबी एक तबके का नाम अजवाजे नबी अरे एक तबके का नाम है आले नबी पैगंबर की तीन तमन्नाएं थी अल्लाह ने इन तीन तमन्नाओं को पूरा करने के लिए पैगंबर को तीन तबके दिए हैं नबी की तमन्ना जो रब तूने दीन मुझे दिया ये दीन दुनिया में फैल जाए मैं कहता हूं सिर्फ फैल न जाए रब जो तूने मुझे दिया ये दीन दुनिया पे छा जाए ये पैगंबर की तमन्ना है रब ने कुरान में ऐलान किया वल्लजी अरसल रसूलहू बिल हुदा बदीन हक के लियो दे रहो अलदीन कुल्ली मेरे पैगंबर मैंने तुझे दीन दिया ताकि मेरे दीन को तमाम अदियान पे गालिब कर दे पैगंबर की सौजात रे नबी के दीन को गालिब करने वाला काम
ने किया, पैगंबर की आल ने नबी के दीन को दुनिया पे गालिब करने वाला काम ये पैगंबर की औलाद ने नहीं किया। अरे ये काम किसने किया है? नबी दुनिया से चले गए, एक तबका पैदा हुआ, उसने कहा जी हम ज़कात तो देंगे नबी को, लेकिन नबी का वजूद उठ गया, अब ज़कात नहीं देते। क्यों नहीं देते? दलील कहते रब कुरान में कहते खुज मिन अमवालहिम, नबी ज़कात तू ले ले, खिताब तो नबी को था, जब नबी नहीं है हम ज़कात तुम्हें कैसे देंगे। अबू बकर सिद्दीक ने कहा नबी दुनिया से चले गए, मैं नबुव्वत का नायब हूँ, नमाज पे मुसल्ले पे नबी था, नबी चले गए, इमामत मेरे जिम्मे है। अरे मिंबर की खिताबत अल्लाह के नबी की थी, नबी चले गए, खिताबत मेरे जिम्मे है। नबी अमीरुल मुजाहिदीन थे, नबी चले गए, जिहाद मेरे जिम्मे है। अरे ज़कात नबी ने थे, नबी चले गए, ज़कात मेरे जिम्मे है। मैं कहता हूँ एक धोखा मानी ने ज़कात दे दिया था और एक धोखा आज का खन्नास देता है। तुम कहोगे ये वो कैसे? मुझे खन्नास ने कहा। अरे हजरत मैं ये बात तो बताओ, क्या औरत भी किसी पीर की बैत हो सकती है? मैंने कहा हो सकती है बैत। कहते जी कुरान में मौजूद है। मैंने कहा बिल्कुल कुरान में मौजूद है। कहते कहां पे? मैं कहते सूरह मुमतहना में रब ने कुरान करीम में ऐलान किया या अय्युहन नबियो इजा जाअकल मुमिनातो जो बा ये ना कहा। रब ने ये नहीं कहा या अय्युहन नबियो इजा जाअकल निसारो जो बा ये ना कहा। ऐ पैगंबर जब औरत आए तो बैत करना। फरमाया नहीं नहीं पैगंबर, अगर वो औरत आए जो पहले कलमा पढ़ के ईमान ला चुकी है अब तेरे हाथ पे बैत करे। मालूम हुआ ये बैत ईमान की नहीं है जो काफिर औरत को है, ये बैत अमाल की है जो मोमिना औरत के लिए है। रब ने नबी को इजाजत दी है ईमान वाली औरत आए पैगंबर छह शरायत के साथ इसको बैत कर लेना, इसका नाश देगा। कहते हैं कि नहीं नहीं हम ये बात नहीं मानते। मैंने कहा बचा। कहते हैं ये खिताब तो नबी को था, जब नबी था तो औरत बैत करे, जब नबी नहीं आया तो पीर की बैत क्यों करे? मैंने कहा यही मानी ने ज़कात में कहा था खुज मिन अमवालहिम, नबी ज़कात आप लो। कहते हैं नबी थे कि हम ज़कात देते, जब नबी नहीं ज़कात क्यों दे? तो जो जवाब उनको सिद्दीक अकबर ने मानी ने ज़कात को दिया था, आज वही सिद्दीक का नौकर ये यही जवाब मानी ने बैत को देते हैं। सिद्दीक ने कहा था अरे पैगंबर के जिम्मे था ज़कात को लेना, नबी नहीं होगा नबी का जानशीन लेगा। मैं तो पैगंबर के जिम्मे था औरत को बैत करना, अगर नबी नहीं है तो नबी का जानशीन आयम रहेगा। मैंने फौरन कहा, मैंने कहा तुम मुझे बताओ अगर मैंने तुम्हारा लाख रुपया देना हो और मैं मर जाऊं तो तुम किसी से सब वसूल करोगे? कहते हैं ये वसूल करेंगे। मैंने कहा किससे? कहता तुम्हारे वारिस से। मैंने कहा मूरस के जिम्मे कर्जा हो तो तुम वारिस से लोगे? मालूम हुआ कि जो काम मूरस के जिम्मे है वो काम वारिस के जिम्मे है। फिर पैगंबर ने ऐलान किया अल उलमा वरसतुल अंबिया, आलम नबी का वारिस है। पैगंबर ने इमामत की है आलम के जिम्मे, पैगंबर ने खिताबत की है आलम के जिम्मे, पैगंबर ने जिहाद किया आलम के जिम्मे है, पैगंबर ने जिहाद की है आलम के जिम्मे है। सिद्दीक ने कहा ज़कात नबी ने ली है, नबी नहीं तो जानशीन लेगा, तो बैत पैगंबर ने की है, पैगंबर नहीं तो पैगंबर का वारिस करा था। नारे तकबीर शाने मुस्तफा शाने साहबा, मुस्तफा के हम सफर, मुस्तफा के हम सफर, खिलाफत राशिदा। विरासत में मुझे एक बात देर में आई है, मैं कह दूं मौलाना कासिम मनोती के उलूम देखो, लेकिन वो तालिबे इल्मों कासिम मनोती को पढ़ो। मौलाना कासिम मनोती ने हयात नबी पे बड़ी अजीब दलील दी, इतनी अजीब दलील के इंसान की अकल 100 साल का सफर कर भी वहां ना पहुंचे। मौलाना मनोतवी की जरा दलील सुनी अल्लाह आपके हयात में दलील है। मौलाना कासिम मनोतवी फरमाते हैं अल्लाह के पैगंबर दुनिया से चले गए, हजरत फातिमा तुज़्ज़हरा सिद्दीक अकबर के पास कहीं रजी अल्लाह अन्हा, फातिमा तुज़्ज़हरा रजी अल्लाह अन्हा ने कहा सिद्दीक हमें बागे फिदक दो, ये नबी का था हमें नबी की वारिस हूं। सिद्दीक अकबर ने कहा फातिमा नबी सिर्फ तेरा बाप नहीं है पूरी का उम्मत का बाप है, नबी सिर्फ तेरा बाप नहीं है पूरी, मैं अपने लफ्जों में बात कहता हूं। फिर अबू बकर सिद्दीक ने कहा फातिमा एक हदीस तूने नहीं सुनी मैंने सुनी है। पूछा हदीस कौन सी? कहा हुज़ूर ने फरमाया नहनु मआशिरुल अंबिया, हम जो नबी हैं ला नूरिस, हम किसी को वारिस नहीं बनाते। आए हाय बाल नौतरी
لا نورث ہم کسی کو وارث ہے توجہ رکھنا ہم کسی کو وارث ہے مولانا نوتی فرماتے ہیں وراثت تو موت کے بعد ہوتی ہے نبی پر ظاہر میں موت حقیقت میں موت آئے تو وراثت آئے ورنہ لا نورث ہم کسی کو وارث ہے ورنہ وراثت آتی ہے انقطاع موت کے بعد نبی پر انقطاع موت نہیں ہے ارے زوال حیات نہیں ہے نبی پر زوال حیات انقطاع حیات نہیں ہے نبی پر ساتویں حیات ہے فرمایا نبی زندہ تب بھی تھے نبی زندہ اب بھی ہیں فرمایا فرق اتنا تھا کہ ایک موم بتی جل رہی تھی اوپر تم نے پیالہ رکھ دیا اس پیالے نے موم بتی کی روشنی کو ضائع نہیں کیا روشنی کو چھپا لیا ہے نبوت میں موت آئی ہے تو موت کو ضائع نہیں کیا موت کو چھپا لیا ہے فرمایا نبی نے کہا اللہ نور سو ہم پر پوری موت آئے گی تو وراثت ہوگی نا فرمایا ہم نبی کسی کو وارث بناتے ہیں ہی نہیں ہم وارث دنیا کی وراثت ہم کسی کو نہیں دیتے کیوں وراثت تب آئے گی کہ موت پوری آئے تو سجنا نہ پوری موت آئے نہ وراثت چلے دلیل سمجھے مولانا قاسم ملوطوی کے علوم بھی سمجھاتے تو کہتے ہیں قاسم ملوطوی قرآن نہیں سمجھا واہ قرآن توجہ رکھنا اگلی بات سنو مولانا قاسم فرماتے ہیں ماں ترکنا صدقت واجبہ خدائی قسم اٹھا کر ملے تو جب میں نے آپ حیات میں دلیل پڑھی میں بجٹ میں آ گیا وہاں روپیہ روم دیکھو ماں ترکنا صدقت پر میں ہم نبی کسی کو وارث نہیں بناتے ہم جو مال چھوڑے وہ صدقہ ہم جو مال چھوڑے توجہ رکھنا ہم جو مال چھوڑے مولانا قاسم لطفی فرماتے ہیں کہ جب کوئی آدمی صدقہ کرے تو وقت تصدق اس کا زندہ ہونا ضروری ہے زندہ ہوگا تو صدقہ ورنہ صدقہ ہوتے ہی نہیں آئے آئے زندہ ہو تو صدقہ فرمایا تم نے سمجھا نبی پر وفات آ گئی ہے نبی جو مال چھوڑ کے دنیا سے جا رہا ہے یہ صدقہ ہے صدقہ تب ہوگا حیات مانو حیات نہیں مانو ہوگے تو صدقہ ہو گئی نہیں مولانا قاری تیز خان فرمایا تھا آپ حیات میں نے سبقن پڑھی ہے تو مجھے سمجھ آئی ہے تو پانچ منٹ میں آپ کو بڑی مشکل سے سمجھ آئے گی نا میں اسے کہتا ہوں ہماری قوم کا چونکہ دلائل کا مزاج ہی نہیں ہے نا تو جب دلائل شروع ہوتے ہیں ہماری قوم ہی پریشان ہوتی ہے اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے توجہ رکھنا پیغمبر مصطفیٰ پیغمبر میں بات سمجھانے لگا پیغمبر تو پیغمبر بھی مصطفیٰ تو پیغمبر کے صحابہ رب نے چنے نا کیوں چنے پیغمبر کی تمنا جو رب نے مجھے دین دیا دنیا پہ چھا جائے اللہ نے کہا چھا جائے گا صدیق چھا جائے گا چھایا کہ نہیں چھا جائے گا عمر بن خطاب چھایا کہ نہیں چھائے گا عثمان بن عفان چھائے گا علی بن ابی طالب چھائے گا حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہم یہ پیغمبر کی خواہش کو پوری کی وہ دنیا میں چھا گئے حضرت حسن کی وقت آیا تو زہر پی آیا کسی نے زہر دیا تو فوت ہو گئے شہید ہو گئے حضرت حسین پیغمبر کی اولاد ہے یہ کوفے میں گئے ہیں تو شہید ہو گئے حضرت عمر شہید ہوئے ہیں مگر خلافت کے نظام کو دنیا میں پھیلانے کے بعد حضرت علی کو جامع شہادت ملا ہے مگر چھا جانے کے بعد توجہ رکھنا حضرت عثمان کو شہادت ملی ہے مگر چھا جانے کے حسین کو شہادت ملی ہے چھا جانے سے پہلے پیغمبر کی ایک تمنا میرا دین چھا جائے اللہ نے کہا میں انتخاب کیا تیرے صحابہ کا نبی کی دوسری تمنا اگر پوری دنیا انسان کو دکھ دے اور گھر میں سکھ ملے تو باہر کے دکھ دکھ نہیں محسوس ہوتے دعا کرو اللہ بیوی دے تو سکھ دینے والے آمین اللہ بیوی دے تو اور اگر پوری دنیا سکھ لے اور بیوی دکھ دے تو دنیا کے سکھ سکھ نظر نہیں آتے اب یہ نبی آئے تو پوری کائنات کے نبی ہیں اس کے نبی ہیں آدمی جتنا بڑا ہو مخالف اتنے زیادہ اور بڑے نبی کا حلقہ بڑا تھا تو نبی کے مخالفین بھی بڑے اور نبی جو کہ بڑے بھی تھے تو حلقہ مخالفین کا بڑا بھی تھا اب نبی کو گھر میں بیوی ایسی چاہیے تھی اگر بھائی کے لوگ دکھ دے وہ عورت سکھ دے رب نے انتخاب حضرت خدیجہ کا کیا ہے اور نبی صرف بھائی کے نبی نہیں نبی گھر کے نبی ہیں اب عورتوں کے مسائل باہر کیسے جائیں نبی کو ایسی عورت چاہیے تھی جو نبی کے گھر کے علوم کو باہر لے جائے تو رب نے انتخاب حضرت
امی عائشہ کا لیا تو نبی کی دو تمنائیں ازواج نبی نے پوری کی ہیں، نمبر ایک اگر دنیا دکھ دے تو بیوی سکھ دے، نمبر دو نبی کے گھر کے علوم، یہ گھر کے علوم باہر چلے جائیں تو یہ کام پیغمبر کی ازواج نے کیا ہے، نمبر ایک پیغمبر کی بیوی نے گھر میں سکھ دیا، نمبر دو پیغمبر کے حرم نے علوم کو باہر منتقل کر دیا، ارے تیسری پیغمبر کی تمنا والذی نفسی بیدہ لوددت ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا، میں کہتا ہوں لاہور کے مسلمانوں تم نے دنیا میں ہزاروں خطیب سنے ہوں گے اور تم نے خطیبوں کے جملہ اپنے وکیل کا بھی سننا، اللہ کے پیغمبر نے کہا والذی نفسی بیدہ لوددت ان اقتل فی سبیل اللہ، میں اپنی زبان میں کہتا ہوں اللہ تو نے مجھے خون دیا میں نے طائف میں بہایا، اللہ تو نے مجھے مبارک چہرہ دیا میں نے احد میں خون بہایا، اللہ تو نے مجھے بیٹیاں دی ہیں تیرے دین کے لیے طلاق ہوئی ہے، اللہ تو نے مجھے تحفہ دیا تیرے دین کے لیے چھوٹا ہے، اللہ تو نے چچا دیا تیرے دین کے لیے ٹکڑے ہوئے ہیں، میرے اللہ تو نے جو کچھ مجھے دیا وہ تیرے دین کے لیے لگا ہے، اللہ میں نے سب کچھ تیرے دین پہ دیا، میری دولت تیرے دین پہ لگی ہے، اللہ میرا رشتے دار تیرے دین پہ لگے ہیں، اللہ میرا شہر مکہ تیرے دین پہ لگا ہے، اللہ میری بیٹیاں تیرے دین پہ لگی ہیں، اللہ میری حسرت رہ گئی ہے، والذی نفسی بیدہ لوددت ان اقتل فی سبیل اللہ، اللہ میری ایک حسرت اور پوری کر دے، میرا جی چاہتے میرا جسم بھی کٹ جائے، اللہ میری حسرت پوری کر دے، پیغمبر مکہ میں تھے مشرکین جمع ہو کر آئے پیغمبر کے جسم کو کاٹنے کے لیے، پیغمبر رات کو شہادت الوجو کہہ کے گزر گئے، علی بستر پہ تھے پیغمبر کا جسم کافر نہیں کاٹ سکے، پیغمبر غار میں یہ ہے، ارے کافر پھر آئے پیغمبر کے وجود کو ختم کرنے کے لیے، رب نے وہاں رب نے بکری کو بھیجا اس نے جانے بھن دیے، رب کبوتری کو بھیجتے ہیں ارے انڈے آگے، پیغمبر کا وجود بچا ہے پیغمبر بدل میں یہ ہے، کافر جمع ہو کر آئے ہیں پیغمبر کے وجود کو ارے عاصم اللہ کاٹنے کے لیے، رب نے آسمان سے ملائکہ بھیجے پیغمبر کا وجود بچا ہے، پیغمبر خیبر میں یہ ہے یہودی عورت نے زہر دے دیا پیغمبر کا وجود کاٹنے کے لیے وہی آگئی، پیغمبر کا وجود پھر بچا ہے، پیغمبر مدینہ منورہ میں دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں، یہودی چٹان لگانے لگا پیغمبر کو شہید کرنے کے لیے، ارے وہی آگئی پیغمبر کا وجود بچا ہے، پیغمبر چاہتے ہیں وجود کاٹ جائے کافر چاہتے ہیں وجود کاٹ دے، نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ شان صحابہ خلافت راشدہ، نبی چاہتے ہیں میرا وجود، کافر چاہتے ہیں نبی کا وجود، اب اگر پیغمبر کا وجود کٹ جائے شہادت مل جائے نبی خوش ہوگا مگر کافر بھی تو خوش ہوگا نا، اللہ نے فرمایا میرے پیغمبر تیری تمنا ہے میرے جسم کو کاٹ دیا جائے، تیرا جسم کٹے گا مگر یوں کٹے گا کہ کافر خوش نہیں ہوگا، تیری تمنا پوری کر دوں گا، ایک جواب تو رما نے دیا ہے کہ پیغمبر نے پیغمبر کو زہر دیا گیا لیکن اللہ نے وہی بھیج دی، ارے کچھ اثرات ہوئے لیکن رب نے خیبر میں پیغمبر کو شہادت نہیں دی، اگر پیغمبر خیبر میں شہید ہو جاتے یہودی کہتے ہم نے ارے عاصم اللہ نبوت کو قتل کر دیا ہے، رب نے بچا لیا لیکن 63 سال تبھی عمر پوری کرنے کے بعد پیغمبر دنیا سے جانے لگے، صحیح بخاری میں روایت موجود ہے ام المومنین ام عائشہ کہتی ہے اللہ کے پیغمبر نے عائشہ اس وقت میری پشت کی رگ کٹ رہی ہے اور وجہ وہ زہر ہے جو مجھے دیا گیا تھا، نبی تبھی موت پوری کر کے یہ ہے تو رب نے شہادت کی موت دی ہے، وہ زہر کے سلاد کو لٹا کے لیکن کافر خوش نہیں ہوا، جو کافر جو منصوبہ خیبر میں بنا چکا تھا وہ منصوبہ پھر ہو گیا، یہ جواب تو علماء نے دیا ہے، لیکن تو ایک جواب اور سنو، ہمارا تعلق آدم سے ہے ارے جسم میں، ہمارا تعلق پیغمبر سے ہے ارے روح میں، شاگرد کہتا ہے ارے تیرے ساتھ کون ہے، کہتا ہے میرے ابا جی ہیں، کیوں میں ان کا بیٹا ہوں، ارے یہ بھی میرے ساتھ ہے، شاگرد پوچھو کون ہے، کہتا ہے میرے روحانی باپ ہے، تو شاگرد والد کو بھی اپنا باپ کہتے، تعلق جسم کا ہے، اپنے استاد کو بھی باپ کہتے، تعلق روح کا ہے، معلوم ہوا کبھی تعلق استاد سے ارے روح کا ہوگا تو باپ بنے گا، کبھی تعلق والد سے جسم کا ہوگا تو باپ بنے گا، ارے اولاد پیغمبر اولاد اپنے جسم میں اولاد اپنے باپ کے جسم کا حصہ ہے، پھر میں کہہ سکتا ہوں حضرت حسن پیغمبر کے وجود کا حصہ، حضرت حسین پیغمبر کے وجود کا حصہ، صدیق اکبر ہے پیغمبر کا صحابی نبی کے وجود کا ٹکڑا نہیں ہے، عمر پیغمبر کا صحابی وجود کا ٹکڑا نہیں ہے، عمر پیغمبر عثمان
صحابی وجود کا ٹکڑا نہیں ہے، علی پیغمبر کے صحابی مگر جسم کا حصہ نہیں ہے، حسین صحابی جسم کا حصہ، سبحان اللہ، توجہ کریں، حسین صحابی جسم کا حصہ، حسین کٹے کہ نہیں کٹے، توجہ کریں، حسین کٹ گئے نا، اولاد باپ کے وجود کا، اولاد کا کٹنا باپ کا کٹنا ہے، رب نے کہا میرے پیغمبر تمنا یہ تھی دین چھا جائے، انتخاب ابوبکر عمر معاویہ کا ہے، میرا پیغمبر تیری تمنا تجھے سکھ ملے، انتخاب خدیجہ کا ہے، پیغمبر تیری تمنا گھر کا علم باہر چلا جائے، انتخاب عائشہ کا ہے، پیغمبر تیری تمنا تیرا وجود کٹ جائے، انتخاب حسین کا ہے، انتخاب کس کا ہے؟ حسین کا ہے، میں کہ تو نبی مصطفیٰ ہے، نبی تو اصحاب نبی یہ اس مصطفیٰ کے ساتھی ہے، انتخاب رب نے کیا دین پھیلانے کے لیے، کس لیے دین، توجہ رکھنا، ازواج نبی کا انتخاب رب نے کیا نبی کو سکھ دینے اور گھر کے علوم باہر منتقل کرنے کے لیے، پیغمبر کی اولاد، پیغمبر کی اولاد یہ ازواج اولاد نبی ہے، رب نے انتخاب کیا نبی کے جسم کو کٹوانے والی تمنا کو پورا کرنے کے لیے، آج لوگ حسین کو مانیں گے نہیں سمجھے، حسین کو کیوں، کبھی تم نے غور کیا کیوں، نہیں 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 میں بتاتا ہوں کیوں، حضرت حسین کٹے تو ہیں مگر خلافت کے نظام کا قائم کر کے، حضرت حسین نے وہ دین نہیں پھیلایا جو صدیق نے دیا ہے، حسین کے جسم کٹا تو ہے مگر خلافت کے نظام بنا کے وہ نظام نہیں دیا جو عمر نے دیا ہے، حضرت حسین کا وجود کٹا تو ہے مگر قرآن یوں نہیں دیا جو عثمان نے دیا ہے، حضرت حسین کا جسم کٹا تو ہے مگر خلافت جمع کے اس طرح دین کو نافذ نہیں کیا جیسے حضرت معاویہ حضرت علی نے کیا ہے، حضرت حسین کو لوگ مانیں گے کیوں، اس لیے حسین کو مانیں گے شہادت کا تذکرہ تو ہوگا لیکن ابوبکر عمر عثمان حضرت عثمان اور معاویہ کو مانیں گے، دین کو پھیلانے کی بات ہوگی حضرت حسین کو مانیں گے تو شہادت کا تذکرہ ہوگا، شہادت کے تذکرے آسان ہیں مگر پھیلتے دین کو برداشت کرنا مشکل ہے، آج لوگ حسین کی بات کر لیں گے، ازواج نبی کی بات کر لیں گے، یہ نہیں نہیں ہم صحابہ کو نہیں مانتے، جب صحابہ دین کو پھیلا گئے تھے ہم نے پیغمبر کو مصطفیٰ مانا، پیغمبر کے صحابہ کو انتخاب رب کا مانا، ازواج پیغمبر کو انتخاب رب کا مانا، ارے آل پیغمبر کو انتخاب رب کا مانا، اگر نبی مصطفیٰ ہے نبی کی اولاد بھی مصطفیٰ ہے، نبی مصطفیٰ ہے ازواج بھی مصطفیٰ ہے، نبی اگر مصطفیٰ ہے اصحاب بھی مصطفیٰ ہے، کیا مانا، یہ بھی انتخاب رب کا وہ بھی انتخاب رب کا، پھر مجھے کہنے دے اگر نبی مطا ہے اصحاب نبی بھی مطا ہے، اگر نبی مطا ہے ازواج نبی بھی مطا ہے، اگر نبی مطا ہے تو پھر آل نبی بھی مطا ہے، کیا مانا، اگر پیغمبر کی اطاعت ہے اصحاب پیغمبر کی بھی اطاعت ہے، اگر نبی کی اطاعت ہے ازواج پیغمبر کی بھی اطاعت ہے، اگر پیغمبر کی اطاعت ہے آل پیغمبر کی بھی اطاعت ہے، اگر انتخاب رب کا وہ ہے تو بھی انتخاب رب کا ہے، اس لیے ہم نے کہا ارے مردو تم بھی غور کرو، انتخاب رب نے کیا، محمد کے صحابہ ہوتا ہے تم نماز کیوں پڑھو جیسے نبی نے مردو والی پڑھی ہے، اور تو نماز کیوں پڑھو جیسے پیغمبر کی بیویوں نے پڑھی ہے، تو مردو کے لیے کام مردو والا، عورتوں کے لیے کام عورتوں والا، اصحاب نبی ہوتا ہے طریقہ اور ہے، ازواج نبی ہوتا ہے طریقہ اور ہے، نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ شان رسالت، ہمارے نبی مصطفیٰ، ہمارے نبی مصطفیٰ، ہمارے نبی مطاع بھی ہیں، نبی مصطفیٰ بھی ہیں، نبی مطاع بھی ہیں، ہم نبی کو مصطفیٰ بھی مانتے ہیں اور نبی کے ساتھ تعلق رکھنے والی ہر چیز کو مصطفیٰ مانتے ہیں، ہم نبی کو مطاع بھی مانتے ہیں اور نبی کے ساتھ تعلق رکھنے والی ہر چیز کو مطاع بھی مانتے ہیں، اللہ ہمیں مصطفیٰ بھی ماننے کی توفیق دے، اللہ ہمیں مطاع بھی ماننے کی توفیق دے، تو لوگ مصطفیٰ پیغمبر کی کانفرنس تو کر لیں گے لیکن نبی کو مطاع مان لیں گے اور نبی کے ساتھ والوں کو مطاع نہیں مانتے، یہ آخری بات کہنے لگا ہوں، اب پیغمبر کی اطاعت کرو گے تو یقیناً جنت میں جاؤ گے، لیکن شیطان نہیں چاہتا کہ تم پیغمبر کی اطاعت کر کے جنت میں چلے جاؤ، اب شیطان کوشش کرے گا کہ تم پیغمبر کے دیے عمل نہ کرو تاکہ تم جنت میں کہیں پہنچ نہ جاؤ، لیکن شیطان تو بازار میں جائے گا، شیطان تو کلب میں جائے گا، شیطان تو سینمے میں جائے گا، شیطان تو جائے گا روڈ تک، لیکن شیطان مسجد میں تو نہیں جا سکتا نا،
क्योंकि नबी ने ऐलान कर दिया कि जब शैतान मेहनत करता हुआ एक जगह पे पहुंचता है, आगे अल्लाह अकबर की आवाज बुलंद होती है, शैतान हवा खारिज करते दौड़ जाता है, तो फिर मस्जिद में कौन जाएगा? बाहर शैतान जाएगा, मस्जिद में खन्नास आएगा, शैतान बाहर मेहनत करेगा कि नबी की बात न चले, सहाबा की बात न चले, और खन्नास मस्जिद में आके मेहनत करेगा कि नबी की बात न चले, हम शैतान से भी बचे, खन्नास से भी बचे, शैतान से भी बचे, खन्नास से भी बचे। शैतान कहेगा रोजा नहीं रखना, खन्नास कहेगा रख रहा पर तोड़ नहीं चाड़ना, नहीं समझे? शैतान कहेगा रोजा और खन्नास रखना तो है मगर पूरा नहीं रखना। शैतान की मानोगे तो सिर्फ एक कज़ा, खन्नास की मानोगे तो दो माह का कफारा भी। तुम्हारे मरने में कुछ नहीं ऐसे होता, अभी तीन चार मिनट बाकी होंगे तो ऐलान होगा भी रोजा खोल दो। मैंने कहा रोजा खोल लो नहीं, रोजा तोड़ दो। तो शैतान भी कहेगा इतात ना हो, खन्नास भी कहेगा इतात अच्छा, मगर शैतान की इतात करवाने को लोग समझते हैं, खन्नास की चाल नहीं समझते। शैतान कहेगा तरावी नहीं पढ़नी, आराम कर, दुकान पे जाकर मेहनत कर, पैसे कमा। खन्नास कहेगा नहीं तरावी नहीं पढ़नी, तू तहज्जुद पर नाम तरावी रख दे। तो शैतान ने भी तरावी से रोका, खन्नास ने भी रोका। फर्क ये है, शैतान की मानी तो नदामत तो है ना, खन्नास की मानी नदामत भी नहीं है। शैतान की मानोगे तौबा की तौफीक मिल जाएगी, खन्नास की मानोगे तौबा की तौफीक नहीं मिलेगी। शैतान कहेगा जिना कर, खन्नास कहेगा जिना कर मगर नाम निकाह रख ले। नाम क्या रख ले? तीन तलाक हो गई, एक ही है निकाह रख ले नाम इसका। फर्क यह है, शैतान खिंजीर को खिंजीर कहता है और खन्नास खिंजीर को बकरी का ये चढ़ाता है। तो शैतान ने कहा जिना कर ताकि जहन्नम में जा, खन्नास कहते हैं जिना का नाम निकाह रख के कर ताकि जाना जहन्नम में है। तो मेहनत शैतान भी करेगा, मेहनत खन्नास भी करेगा, हम शैतान से भी बचे और खन्नास से भी बचे। शैतान कहेगा जब तुम मिलो ना तो तुमने सलाम नहीं लेना, तुम्हारे हाथों के गुनाह माफ ना हो जाए। खन्नास कहेगा सलाम तो ले लें मगर हाथ एक रख लें ताकि एक के माफ हो जाए एक के बाकी रह जाए। तो शैतान की मेहनत है, खन्नास की भी मेहनत है ना। अब उधर शैतान आएगा और एक मेहनत शैतान करेगा, एक मेहनत खन्नास करेगा। शैतान ने फौरन कहना अरे कुर्बानी कर देना, गया तूने कुर्बानी नहीं करनी, अपनी मां को बर्बाद कर देगा। खन्नास कहेगा नहीं कुर्बानी तो करनी है मगर ऊंट में सात नहीं दस नहीं हो जाओ, ये मां भी खर्च करेगा कुर्बानी भी जाया कर देगा। शैतान कहेगा कुर्बानी नहीं करनी, खन्नास कहेगा कुर्बानी तो करनी है मगर मुर्गे की करनी है, पैसे भी लगे अजर भी दिया। शैतान कहेगा कुर्बानी नहीं करनी, खन्नास कहेगा करनी तो है मगर मुर्गी के अंडे ही करनी है। शैतान कहेगा कुर्बानी नहीं करनी, खन्नास कहेगा करनी तो है मगर घोड़े की। घोड़े कैसी करनी है? घोड़े की। जो सजे कभी आपने हाथ मारो, सजे कभी नजर मारो, सारे सोच गए कुछ सोच तो नहीं, लेकिन इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं जोड़ दिया, नहीं समझे? जो नहीं भी ना हो जो तो कर लो करेंगे जरूर ताकि पता चले बेटे ये वो नारा नहीं। कल हमारा चाचा था पीर महाल, मैंने जब आखिर में थोड़ी सी क्लास ली ना तो दो गांव कले एक तरफ बैठे थे, एक ने नंगे सर और एक ने ऊपर उमाल लिया हुआ टोपी पहन, हरुण भाई ऊपर खड़े सुन रहे थे। जब मैंने क्लास ली ना दूजा आंदा तू टोपी पा के आ जाता। मैंने कहा इंशाल्लाह सुनना इंशाल्लाह, या गैर मुकल्लद तुम्हारे जलसों में नहीं आएंगे या तुम्हारी शक्ल लेकर आएंगे। थोड़ी सी मेहनत करके तो देखो ना। तो शैतान क्या करेगा? कुर्बानी कुर्बानी करना के करनी है पर घोड़े भी कुछ करनी है मगर घोड़े भी। शैतान कहेगा घोड़ा खाना पर सारा, थोड़ा खाना पर कोई एक शायद नहीं छी जो कुर्बानी का माल है। एक ही कुतुब में है, मैं गलत बात तो नहीं कहता, कोई यहां बैठा तो कह रहे किताबों में नहीं है। ऐसी बेहतरीन दलील देते हैं कि सुनकर शैतान को भी शर्म आती है। शेख उल खुद हम कहें ना इमाम आजम कहते शिर्क है, सबसे बड़े इमाम अल्लाह के नबी हैं, आपने इमाम कहते हैं शेख उल खुद फिर कुल। भाई अगर इमाम आजम अल्लाह के नबी हैं तो शेख उल कुल फिर कुल अल्लाह के नबी नहीं होंगे।
ہمارے امام کی باری ہے تو آزم نہ کہنا شرک ہے، اپنے مولوی کی باری ہے تو شیخ القول پھر ایسی دلیلیں دیں گے، ایسی دلیلیں دیں گے آدمی سن کے شرم آتی ہے. اس نے دلیل دی، کسی نے کہا حضرت یہ جو جانور کے چھوٹے پیشاب کی جگہ، بڑے پیشاب کی جگہ پتا، اور اس کے یہ حرام نفض، یہ حدود، یہ کھانا تو حدیث سے مکروہ ہونا ثابت ہے، ان کے کھانے کا مکروہ ہونا حدیث سے ثابت ہے، مکروہ ہے. کہتے ہیں مکروہ نہیں ہے. انہوں نے کہا یہ حدیث ہے، کہتے ہیں وہ ضعیف ہے. حضرت طبیعت کو اچھا نہیں لگتا، کہتے ہیں طبیعت کون سی شریعت ہے، طبیعت کون سی شریعت. دوسرا مولوی آ گیا وحید الزمان، اس نے مسلم کی شرح لکھی، اب اس نے نیا مسئلہ پیش کیا. اس نے کہا بھائی جو آدمی مرد کا، میں مسئلہ بتا رہا ہوں مسئلہ، اس نے کہا آدمی کا جو ماتہ من بھی ہے یہ پاک ہے، اور ایک قول کے مطابق کھانا بھی جائز ہے. توجہ رکھو مسئلہ سنو. پھر کہتا جی سوال پیدا ہوتا ہے کہ لوگ کہیں گے یار یہ تو طبیعت پسند نہیں کرتی نا. کہتا ہے کھانا جائز تو ہے، کھاتے اس لیے نہیں کہ طبیعت پسند نہیں کرتی. وہ کہتا ہے طبیعت دلیل نہیں ہے، یہ کہتا ہے طبیعت دلیل ہے. نہیں سمجھے. وہ کہتا ہے جانور کے لیے آزاد طبیعت کہتی ہے نہ کھاؤ تو طبیعت کون سی دلیل ہے. یہ کہتا ہے نہیں ہے تو پاک کیوں نہیں کھاتے، طبیعت نہیں مانتی. اس نے طبیعت کو دلیل کہا، اس نے طبیعت کو دلیل. ہم ابو حنیفہ کی بات کہیں تو کہتے ہیں وہ کون سا نبی ہے، امام ابو حنیفہ نبی نہیں تو تمہاری طبیعت پر نبی ہے. نہیں سمجھے. تمہاری طبیعت پر نبی ہے. میں کہتا ہوں کہ طبیعت صاف ہوگی جب تم مجھے دلائل پیش کرو گے، کچھ حوالے کو دو گے تو دماغ ٹھیک ہوگا. خیر میں بات ختم کرتا ہوں. شیطان کہے گا قربانی، بولیے قربانی، کرنا کہے گا کرنی ہے، پر چوتھے دن وقت لگ گیا ہے پھر کریں گے، وقت لگ گیا ہے پھر کریں گے. اب شیطان بھی اطاعت نہیں کرنے دیتا، خناس بھی نہیں کرنے دیتا. فرق یہ ہے، فرق یہ توجہ رکھنا، شیطان کرنے بھی نہیں دیتا اور حضور کو مطاع کہتا بھی نہیں. یہ اطاعت کرنے کو نہیں دیتا لیکن زبان سے مطاع کہہ لیتا ہے. کیوں؟ یہ چلاک ہے. خناس تو ہوا، شیطان کی بات مانیں گے تو لوگ جھٹیاں ماریں گے. خناس کہتا میں ایسا گھوڑ سکھاؤں گا شریعت پر عمل بھی ہوگا اور جوتیوں سے بھی تم بچ جاؤ گے. شریعت پر عمل بھی نہیں ہوگا اور جوتیوں سے بھی تم بچ جاؤ گے. ہم نبی کو مصطفیٰ بھی مانتے ہیں اور مطاع بھی مانتے ہیں. نبی کی اطاعت کرنے کے لیے شیطان سے بچنا بھی ضروری ہے، خناس سے بچنا بھی ضروری ہے. شیطان کا نام بھی قرآن میں، ان کا نام بھی، ان کا نام بھی. بات لمبی ہو رہی ہے، میں بات ختم کر کے میرا دل جا رہا ہے. کبھی ہمارے حنفی کہتے تھے اہل حدیثوں کو بھئی ہمارا نام قرآن میں حدیث میں ہے، تمہارا نام نہیں ہے. یہ بیچارے بڑے پریشان تھے، بڑے پریشان. توجہ رکھنا، ہم کہتے ہیں بھی ہمارا نام آل و سنت قرآن حدیث میں ہے، تمہارا نام اہل حدیث میں نہیں ہے. لوگ پوچھتے بھی آل و سنت حدیث میں کہاں پر ہے، ہم کہتے ہیں تفسیر در منصور میں حدیث موجود ہے کہ جب آئے اتری یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہ، بعض چہرے قیامت کو سفید اور بعض سیاہ. صحابہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ سفید چہرے کن کے، فرمایا ہم آل و سنت بل، ہم آل و سنت بل جماعت. حضور چہرے سیاہ کس کے، قوم آل بدعہ و ضلالت. تو نبی نے بتا دیا کہ جنت میں جانے والے کون ہوں گے، آل و سنت جماعت. میں نے کہا ہمارا نام آل و سنت والجماعت تو حدیث میں ہے، تمہارا نام تو نہیں ہے. یہ بیچارے بڑے پریشان ہوتے، وہ قوم پوچھتے ہمارا نام کیوں نہیں ہے. ہم بتاتے بھی تمہارا نام تو حسین بٹالوی نے درخواست دے کے انگریز سے آل حدیث الاپ کرایا تھا. اب یہ پریشان ہوتے کہ یار انگریز نے الاپ کرایا تھا تو حدیث بھی مل جائے. تو میں نے کہا غیر مکل دو، ہمارا تم شکریہ ادا کرو، ہم تمہارے نام پر آیت بھی پیش کرتے ہیں، حدیث بھی پیش کرتے ہیں. تمہارا نام قرآن میں بھی ہے، حدیث میں بھی ہے. تمہارا نام قرآن میں بھی ہے اور اب ان کو میرا شکریہ ادا کرنا چاہیے، میں اسے غصے ہونا چاہیے. قل اعوذ برب الناس، مالک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس. اللہ جی وسوسہ قرآن جا گیا کہ نہیں لگے تو تم وہاں پہ جا کر اپنے مولویوں سے کہو کہ مولانا الیاس گھمن کا شکریہ ادا کرو، ہمارے نام پہ اس نے قرآن کی آیت بتائی ہے.
اور اپنے نام پر حدیث بھی سنو، اپنے نام پر حدیث بھی سنو. آپ نے حدیث سنی ہے لیکن جو باپ میں سمجھانا چاہتا ہوں وہ سمجھو. بنیاد الطالبین میں شیخ عبد القادر جیلانی نے حدیث نقل کی ہے، کہتے ہیں شیطان اپنی دم پوچھ اپنے بڑے پیشاب کی جگہ میں داخل کرتا ہے اور اس سے پھر شیطان کے یہاں انڈے پیدا ہوتے ہیں. ان میں جو چوتھے نمبر کا انڈا ہے اس میں سے ایک بچہ نکلتا ہے جو نمازیوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے. اس بچے کا نام ہے حدیث. اس بچے کا نام ہے تو حدیث اس بچے کا نام جو نمازیوں کے دلوں میں وسوسے ڈالے تو اہل حدیث وہ ہوں گے جو نمازیوں کے دلوں میں وسوسے ڈالے. قرآن کہتا ہے ان کا نام خناس ہے، حدیث کہتی ہے اہل حدیث ہے. تو تمہارے نام سے قرآن بھی آ گیا حدیث بھی آ گیا. اب تمہارا شکریہ ادا کرو گے، شکریہ ادا کرنا چاہیے نا. تو ہمیں شکریہ کی چیٹیں لکھو اور اپنے مولویوں سے کہو ہمارے نام کی آیت بھی مل گئی حدیث بھی مل گئی. صبح اجتہاد سے پاؤ ہمارا نام قرآن حدیث سے ثابت ہے. اوپر سورۃ الناس بھی لکھ دو اور ساتھ شیخ عبد القادر جناب بلیۃ الطالبین کا حوالہ بھی دے دو. اللہ پاک ہمیں عقل عطا فرمائے، اللہ ان کو بھی بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو ہمارے نبی مصطفیٰ بھی ہیں اور سمجھ آ گئی نا. ہم مصطفیٰ بھی مانتے ہیں، مطاع بھی مانتے ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بیٹھ جاؤ بھائی. او بابا صوفی تو تھانوی ہے، میری طرح تو دبے تھانوی تو نظم کے بہت پابند ہوتے ہیں. میری پگڑی گزری ہے لیکن ہوں میں سکہ پر تھانوی. میں تھانوی سے کہتا ہوں سکہ پر تھانوی. ہمارے شیخ نے لیٹر پیڈ پہ لکھ کے دیا ہے. میرے حبیب اختر صاحب دامت برداد نے میری خلافت لیٹر پیڈ پہ لکھ کے اوپر سائن کر کے دیا ہے. یعنی کہ ہم سکہ پر تھانوی ہیں. تو تھانویوں کا نظم کو بڑی پابندی کرتے ہیں. جب تک دعا نہ ہو اٹھنا نہیں، ٹھیک ہے بولیے. جب تک دعا نہ ہو کھانا بھی ہے. میں نے کہا اٹھے گا تو پھر کھانا کھائیں گے. لیکن دعا تک تو نہیں اٹھنا، دعا کے بعد کھانا ہوگا. آپ کھانا کرنے شوق سے کھائیں. دستار بندی بھی کوئی وقت نہیں لگے گا، ایک آدھ منٹ کی بات ہے. دستار بندی ہوگی، دعا ہوگی. ان حضرات نے آپ کی دعوت کا اہتمام کیا، وہ دعوت کھائے. حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ گزر رہے تھے، دیکھا ایک جگہ پہ کھانا تقسیم ہو رہا ہے. حاجی صاحب جا کے لائن پہ کھڑے ہو گئے. کسی نے پوچھا حاجی صاحب یہ کیا؟ فرمایا اللہ کے نام پہ نیاز ہے، ہم اللہ کے ماننے والے، ہم کھائیں گے. تو جب اللہ کے نام پر دعوت ہو تو پھر کھانی چاہیے. غیر مقلدین نے بیت اللہ پر حملہ کیا، اگر کیا تو وضاحت فرما دیں. بالکل کیا. جس طرح بیت اللہ پہ ابرہ نے حملہ کیا، جس طرح بیت اللہ پہ ایران کے خمینی نے حملہ کیا، جس طرح بیت اللہ کے بیت اللہ پہ یزید نے حملہ کیا، اسی طرح بیت اللہ پہ انگریز نے حملہ کیا، اور ہندو یہ سندھ میں ان کے جو راجپوت بزرگ ہیں ان کی اولاد نے، ان کی تصویریں بھی موجود ہیں، ان کے قتل ہونے کے واقعات بھی موجود ہیں. ان کے بس میں چلتا تو قبضہ کر لیتے، مگر بیت اللہ کی حفاظت کے وعدہ رب نے کیا ہے. یہ قبضہ نہ کر سکے نہ آئندہ کریں گے انشاءاللہ. ہم سے بلوچ رہا کیوں ہوا؟ کوئی عدالت میں تھا، رہا ہو گیا. اب شریع عدالت ہوتی تو وہ مسئلہ بیان ہی نہ کر سکتا. مواتی اپنا عقیدہ اس لیے بیان کرتے ہیں کہ شریع عدالت موجود. اگر شریع توجہ رکھنا، اگر شریع عدالت موجود ہوتی تو مماتی اپنا عقیدہ بیان نہ کر سکتے. تم کہو گے جی کیسے؟ میں دلیل دیتا ہوں. سیرت علام النبلاء میں امام صاحبی نے ایک واقعہ نقل کیا ہے. حضرت وقیع بن جراح بہت بڑے محدث اور سکہ عالم تھے. انہوں نے مکہ مکرمہ میں ایک حدیث بیان کی. حدیث یہ بیان کی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب وفات پا گئے تو وفات کے تھوڑی دیر بعد نبی پاک کے ایک انگل مبارک کا ناخن مبارک سبز ہو گیا، زرد ہو گیا. یہ حدیث بیان کی. فوراً لوگوں نے قاضی کی عدالت میں پیش کیا اور قاضی نے سزائے موت کا فیصلہ کیا. کہا کیوں؟ یہ تم نے حدیث جو بیان کی ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ پیغمبر کے وجود میں حیات نہیں ہے، ایسی حدیث تم نے کیسے بیان کر دی؟ قاضی حضرت وقیع بن جراح نے کہا میرا عقیدہ تو پیغمبر کی حیات کا. حضرت یہ تو میں نے روایت سنائی ہے جیسے روایت تھی، مگر میرا عقیدہ تو یہ نہیں ہے. فرمایا تم نے یہ عقیدہ تو نہیں تھا، مگر یہ تم نے کیوں بیان کی ہے کہ جس سے شبہ پڑتا کہ پیغمبر زندہ نہیں ہے، تم نے بیان کیوں کی ہے؟ سفیان ثوری نے منت کر کے اور سفارش کر کے اس کو معافی دلوائی کہ نہیں حضرت اس سے غلطی، عقیدہ اس کا حیات کا ہے. اگر ایک اتنی
کتنی روایت بیان کرنے پہ قاضی سزائے موت کا فیصلہ دیتا ہے اور جو پیغمبر کے وجود میں حیات کا قائم نہ ہو قاضی اس کو ملک میں زندہ رہنے دیتا. شریع عدالت ہوتی کبھی عقیدہ بیان نہیں کرتے. شریع عدالت ہے جو نہیں. ریال مقلدین 1857 کی جنگ آزادی لڑی تھی یا نہیں؟ ریال مقلدین نے 1857 کی جنگ آزادی تو کیا لڑنی تھی؟ اس دور میں اگر کوئی میم زخمی ہو جاتی تو گھر اس کے مالش مالش کر کے ٹھیک کر کے واپس ہو جاتے. ان کے سب سے بڑے مولوی شیخ الکل فلکل کی سیرت میں کتاب لکھی الحیات بعد الممات. اس میں لکھا ہے کہ ایک میم صاحبہ زخمی ہوگی تو میاں صاحب اس کو اٹھا کر گھر میں لائے اور 4 ماہ تک اس کی خدمت کی. جب وہ ٹھیک ہو گئی انگریز کے ٹیمپو میں پہنچایا تو انگریز نے پھر بدلے میں جاگیر الارم کی ہے. میں نے کہا غیر کر دو تم کیا کہ تبلیغی جماعت والے 4 مہینے لگاتے ہیں دلیل دو ہم سے اللہ کے راستے میں 4 ماہ کی دلیل مانگتے ہو وہ جو میم تمہارے شیخ الکل نے 4 ماہ رکھی اس کی دلیل بھی دو. سارے طرح چلے چپ دیں کہ اپنے شیخ کے چیتے کے لیے کیوں خوش ہوتے ہو اس دن چنوں پر بھی کوئی دلیل دو نا. بات ٹھیک ہے غلط ہے؟ میں نے کہا مجھے غیر مقلد نے کہا وہ جی 7 سالہ دسن پہ اندرا گاندھی آئی تھی. میں نے کہا وہ آئی تھی ہم نے بلائی نہیں تھی اور وہ بوڑھی تھی جوان نہیں تھی وہ کافر آتی مسلمان نہیں تھی وہ تو وزیر اعظم تھی آئی اور نواب صدیق کے بیٹے نواب نور الحسن نے اپنی کتاب عصر صدیقی میں لکھا ہے کہ جب گورنر ہمارے باپ سے ناراض ہو گیا ہماری ماں 1 ماہ تک گورنر کے محل میں رہی اور راضی کر کے واپس آئی. میں نے کہا وہ تو ہمارے پاس آئی تھی تمہاری کہاں گئی تم جواب دو نا. کبھی لوگ کہتے ہیں مولانا ایسی بات نہ کرو. میں نے کہا جب تک یہ باتیں نہیں کرو گے تو ان کی زبانیں بات نہیں ہوں گی. میری بات سمجھ آئی؟ لوگ سوال کرتے ہیں نا بھی آئی تھی وہ اندرا گاندھی آئی تھی ان سے پوچھو کہ یہ کیوں گئی تھی. سعودیہ سے کتاب چلی ہے قصص المتزوجین والمتزوجات شادی شدہ مرد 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 اور عورتوں کے قصے سعودیہ سے چھپی ہے. ایک آدمی لفظ آپ نے سنا ہوگا دیوس. دیوس کسے کہتے ہیں؟ جس کی بیوی پردہ نہ کرے اسے دیوس کہتے ہیں. کیا اس کتاب میں واقعہ لکھا ہے نواب صدیق سے ایک آدمی نے پوچھا حضرت دیوس کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں جیسے میں. انہوں نے کہا آپ کو کتاب نہ ملے تو میری لائبریری میں موجود ہے. پوچھا جی دیوس کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں جیسے میں. کہا جی آپ کیوں؟ کہتے دیکھو یہ میری بیوی کھڑی ہے یہ پردہ نہیں کرتی تو بیوی پردہ نہ کرے تو خامد دیوس ہوتا ہے لہٰذا میں ہوں. کیا جب تک یہ تم تاریخی واقعات نہیں یاد کرو گے اس وقت تک ان کی زبانیں گونگی ہوں گی. ہر آئے دن اعتراض ہر آئے دن اعتراض ہر آئے دن اعتراض. اعتراضات تقریر کا جوابات نہیں ہے. کوئی 2-4 اعتراضات تم ان پر بھی کرو تاکہ سفائی دینا. ریال مقلد کی پیچھے نماز پڑھنا ٹھیک ہے غلط ہے؟ بالکل غلط ہے. جو نمازیں آپ نے پڑھی ہیں وہ بھی رکائے. میں مسئلہ ہنسانے کے لیے نہیں کہتا رلانے کے لیے کہتا ہوں. اگر پڑھی ہیں تو نمازیں لٹاؤ. مسعود اظہر کے بارے میں لوگ کہتے ہیں ایجنسی کا بندہ ہے. میں تو ایجنسی کا نہیں ہوں مجھے نہیں پتا ایجنسی کا کون کون ہے. اللہ یتوفی الانفس حین موتھا. مماتی کہتے ہیں کہ روح قیامت کے دن ڈالی جائے گی. اس آیت میں یہ ہے اللہ روح کو نکال لیتے ہیں جب آدمی سو جائے. اللہ روح کو لے لیتے ہیں جب آدمی فوت ہو جائے. مماتی کہتے ہیں اس آیت سے ثابت ہوا کہ روح واپس آتی نہیں ہے. تو میں نے کہا قیامت کے دن آئے گی؟ کہتے ہیں آئے گی. میں نے کہا اس آیت سے اگر یہ ثابت ہوتا ہے واپس نہیں آئے گی تو پھر قبر میں بھی نہیں آئے گی قیامت کو بھی نہیں آئے گی. نہیں سمجھے بھائی اس آیت میں یہ نہیں ہے کہ قبر میں نہیں آئے گی تو قیامت کو آ جائے گی. اس آیت میں اللہ روح کو بولیے اللہ روح کو اللہ روح کو نکال لیتے ہیں نا ان کے ترجمے کے مطابق اللہ روح کو نکال لیتے ہیں. اس میں یہ تو نہیں ہے کہ واپس بھی نہیں کرتے. کہتے ہیں جی قبر میں نہیں آئے گی. میں نے کہا اگر اس آیت سے ثابت ہوتا ہے قبر میں نہیں آئے گی پھر اس آیت ثابت ہوتا ہے قیامت کے دن بھی نہیں آئے گی. قیامت کو آئے گی؟ کہتے ہیں جی آئے گی. میں نے کہا کہاں ثابت ہے؟ کہتے ہیں اور دلیل ہے. تو میں نے کہا قبر میں بھی واپس آئے گی اور دلیل ہے. اگر اور دلیل سے حشر میں واپس آنا ثابت ہو سکتا ہے تو اور دلیل سے قبر میں واپس آنا بھی ثابت ہو سکتا ہے. یزید کے بارے میں علماء دیوبند کیا کہتے ہیں؟ امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری کہتے تھے یزید ولید ہے. لوگ کہتے ہیں شاہ صاحب کے بیٹے کہتے ہیں. میں نے کہا تمہارا دل کرے باپ کی بات مان لو تمہارا دل کرے بیٹوں کی بات مان لو. شاہ صاحب کے بیٹوں کا ادب تو باپ کی وجہ سے ہے نا.
باپ کی وجہ سے باپ کہتے ہیں عجیب پلیت ہے تو یہ کہتے ہیں عجیب پاک ہے. ہم امیر شریعت باپ کی بات مان لیتے ہیں بیٹے کی چھوڑ دیتے ہیں. یہی عقیدہ کی عجیب فاسق تھا. حافظ سعید کے بارے میں بتائیں. حافظ سعید کے بارے میں پوچھنا ہے تو مجھ سے نہ پوچھو. ڈاکٹر ابو طیبہ مجاہد کی کتاب لشکر طیبہ جہاد یا فرار پڑھو. نمبر دو غیر مقلدین کے بیوقوف مناظر طالب علمان کی کتاب بارود پڑھو. کیا کتاب کا نام ہے؟ بارود. لشکر طیبہ افزید کے بارے میں. نمبر تین گوانتا نامو کی ٹوٹ گئی زنجیریں غیر مقلدین اس کے مصنف ہے وہ کتاب پڑھو تمہیں پتہ چل جائے گا حافظ سعید کیا لشکر طیبہ گیا. کتنی کتابیں؟ تین. غیر مقلدین سکھو ان کو جا کر پکڑو کہ تمہارے خلاف کتاب کی کیوں لکھی. طالب علمان نے کتاب لکھی ہے نام کیا ہے؟ بارود. کیا نام ہے؟ بارود. حافظ سعید نظر بند ہے. آرڈر یہ ہے کہ جب تک نظر بند ہو 25,000 روپیہ مہانہ دو. تمہیں 25,000 روپیہ مہانہ مل جائے. نظر بندی قبول ہے؟ نظر بندی گھر پہ بیوی بچوں کے ساتھ اور 25,000 روپیہ مہانہ یہ نظر بندی ہو رہی ہے. نظر بندی تو ہوئی نا. میں نے 7 سال جیل کاٹی. مجھے آج تک ایک مرتبہ بھی غور نگر 1 روپیہ دو جیل کاٹ رہے. ہمیں 7 سال کا نہیں ملتے تمہیں ہر مہینے پر 25,000 ملتے ہیں. کیسی نظر بندی ہے؟ یہ تو عادت چھپ گئی ہے ماما. اللہ تو فلام عزیز کے بارے میں بتا دی. یہ بچے